مشفق متعطف لا ينتهي لا ينتهي بالحصر ما أعطى الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین ہم آپ حضرات کی خدمت میں پھر اپنا موضوع لے کر کے حاضر ہوئے ہیں جو رزق میں خیر و برکت کے اسباب سے متعلق ہے۔ اس میں ہم ایک نہایت اہم سبب بیان کر رہے تھے علوم شرعیہ کی برکت۔ اس سلسلے میں میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک نہایت اہم حدیث کا تذکرہ کیا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ علوم شرعیہ کتاب السنت کا علم جو اللہ تعالیٰ کے پاس سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام لے کر کے آئے اس کی کیا اہمیت ہے اور اس کے سیکھنے سکھانے والے اور اس کے نشر اشاعت اور دنیا میں عام کرنے والے لوگوں کو اس کی طرف بلانے والوں کا یا ایسے لوگوں کے تعاون کرنے کا اتنا بڑا مقام و مرتبہ اللہ نے دے رکھا ہے کہ کسی بھی انسان کا کسی بھی ناحیے سے اگر ان علوم شرعیہ سے اس کا تعلق قائم ہو گیا تو اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ بڑا نصیب والا ہو جاتا ہے، اللہ رب العالمین اس کو اپنی برکتوں سے نوازتے ہیں۔ تو اس کی وجہ بتا رہا تھا کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے، تو اس کی وجہ اس حدیث سے ہم ثابت کرنا چاہتے تھے جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرما رہے ہیں کہ بارش تو ایک ہی ہے، آسمان سے بارش ہوئی تو بارش کا ہر ہر قطرہ ایک ہی خصوصیت ایک ہی مقام و مرتبہ رکھتا ہے، بارش میں کوئی کمال نہیں، بارش کئی قسمیں کہیں ہے لیکن بارش کے قطرات جب زمین پر پڑتے ہیں تو یہ زمین جو ہے وہ تین قسم کی ہوتی ہے۔ ایک زمین تو وہ ہے کہ جس نے پانی کو جذب کیا اور جذب کرنے کے بعد فصلیں اگائی اور پوری مخلوقات کو فائدہ ہوا۔ دوسری زمین وہ ہے کہ بارش ہوئی لیکن زمین نے اس کو جذب نہیں کیا، بس اس کو اپنے اوپر اس نے روک رکھا، اپنے تو فائدہ نہیں اٹھایا لیکن اس نے پانی کو روک رکھا ہے، اب اس سے دنیا کے لوگ انسان پرندے جانور سارے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، اس سے پانی پیتے ہیں، چلتے ہوئے لوگوں کو نظر آ جاتا ہے، نہاتے ہیں دھلتے ہیں، اس سے پانی بھر کر کے لے جاتے ہیں فصلوں میں ڈالتے ہیں، خود تو فائدہ نہ اٹھایا زمین نے لیکن پانی اپنے اوپر روکا جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے۔ تیسری زمین وہ ہے انما ہی کی آنن، وہ ایسی پتھریلی زمین ہے، ایسی سنگلاخ زمین ہے کہ بارش جب اس پر ہوتی ہے تو ایک قطرہ پانی کو اپنے اوپر ٹھہرنے نہیں دیتی، نہ تو وہ زمین پانی کو جذب کرتی ہے اور نہ تو اپنے پشت پر وہ پانی کو ٹھہرنے دیتی ہے، سارے پانی کو ڈھکیل دیتی ہے، گرا دیتی ہے، بارش کا سارا پانی بہہ کر کے کسی اور جگہ چلا جاتا ہے لیکن اس پتھریلی زمین پر ایک قطرہ پانی نہیں رہتا۔ آپ نے فرمایا یہ زمین کی مثال ہے، تین قسم کی زمین ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو علم لے کر کے بھیجا ہے اس کی مثال ایسے ہی پانی کے مانند ہے، ایسے ہی غیث کے مانند ہے۔ ہم کو جو اللہ نے علم دیا ہے اس کی تشبیہ پانی سے ہے، پانی کون؟ غیث۔ غیث کا مطلب ہم نے بتایا کہ ایسی بارش جو مایوس ہو جانے کے بعد لوگ اپنی زندگی سے مایوس ہوں، اپنے جانوروں سے مایوس ہوں، اب لوگوں کو یقین آ گیا ہو کہ ہاں اب سوائے مر جانے ہلاکت اور بربادی کی اور کوئی چانس نہیں ہے،
ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ بارش برسا کر کے زمین کو زندہ کیا، لوگوں کو زندہ کیا، مویشیوں کو زندہ کیا۔ اللہ رسول فرماتے ہیں اسی پانی ہی کی طرح اللہ نے جو علم بھیجا ہے اس علم کی مثال اسی پانی کی طرح ہے۔ جیسے زمین ہری بھری ہو گئی اور دنیا کو زندگی نصیب ہوئی، ایسے ہی جو علم میں لے کر کے آیا ہوں، اس علم کو جس نے قبول کیا وہ ہدایت پایا، اور جس نے قبول نہ کیا وہ ضائع اور برباد ہو گیا۔ ساری دنیا ضلالت اور گمراہی میں تھی، ہر انسان پریشان تھا، نہ امن و امان تھا، نہ سکون و راحت، نہ جان محفوظ، نہ مال محفوظ، بالکل تباہی اور بربادی دنیا میں تھی۔ اللہ نے مجھے علم لے کر کے جو بھیجا، اس علم کی برکت سے دنیا امن و امان کا گہوارہ بن گئی، سارے لوگ الفت محبت کرنے لگے، اللہ رب العالمین کی عبادت جاری ہو گئی۔ لیکن آپ نے ارشاد فرمایا جیسے غیث اور بارش آئی، غیث تو ایک ہی ہے، پانی ایک ہی ہے، لیکن زمین جو ہو تین قسم کی ہے، ایسے ہی اللہ کے رسول فرماتے ہیں قرآن و حدیث تو ایک ہی ہے، لیکن قرآن و حدیث جن کو سنایا جاتا ہے، جن کے سامنے یہ علم پیش کیا جاتا ہے، وہ بھی تین قسم کے لوگ ہو جاتے ہیں۔ نمبر ایک، آپ نے فرمایا فَذَلِكَ مَثَلُ مَنْ فَقُهَ فِي دِينِ اللَّهِ فَنَفَعَهُ اللَّهُ بِهَا فَعَلِمَ وَعَلَّمَ۔ جیسے بارش کے بعد زمین تین قسم کی ہو جاتی ہے، ایسے ہی علوم شرعیہ جب دنیا میں بیان کیے جاتے ہیں، سیکھے سکھائے گئے، جب دعوت دی جاتی ہے، تو لوگ جو ہیں سننے والے یا دنیا کے لوگ تین قسم کے ہو جاتے ہیں۔ پہلے قسم کے لوگ کون ہیں، یا یوں سمجھے پہلی زمین کون تھی؟ پہلی زمین وہ ہے جس نے خود بھی فائدہ اٹھایا اور پوری کائنات کو فائدہ پہنچایا، پہلی زمین یہ ہے، چونکہ اس نے پانی کو جذب کیا، پھر اس کے بعد فصلیں اگائی، باغات اگائے، اور مویشیوں جانوروں کے لیے چارے اگائے، یہ سب سے بہترین زمین ہے، خود بھی فائدہ اٹھائی اور دوسروں کو بھی اپنے سے فائدہ پہنچائی، یہی مثال پہلے قسم کے لوگ ہیں علماء۔ فَذَلِكَ مَثَلُ مَنْ فَقُهَ فِي دِينِ اللَّهِ، اللہ نے فرمایا یہی مثال ہے ان لوگوں کی جو قرآن و حدیث کو سیکھتے ہیں، ہمارے لائے ہوئے علم کو پڑھتے اور پڑھاتے ہیں، اور پڑھنے اور پڑھانے کے بعد فَعَلِمَ وَعَلَّمَ، وہ سیکھتا بھی ہے، سکھاتا بھی ہے، عمل بھی کرتا ہے، اور ساری زندگی اسی علم کی طرف لوگوں کو دعوت دیتا ہے اور بلاتا ہے۔ یہ سب سے اعلیٰ درجے کے لوگ ہیں، اور یہ کون سے ہیں؟ عالم ہیں، متعلم ہیں، معلم ہیں۔ آج کا جو متعلم ہے، آج کا جو دین سیکھنے والا ہے، یہی کل کا عالم اور کل کا خطیب اور کل کا مقرر ہوتا ہے، اور یہی کل کا مفتی اور پوری قوم کا رہنما اور ہادی ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا پہلے اعلیٰ درجے کے لوگ وہی ہیں جنہوں نے میری لائی ہوئی ہدایت کو، علم کو پڑھا، پڑھایا، سیکھا، سکھایا اور عمل کیا۔ پتہ یہ چل گیا کہ علماء جو سب سے پہلے نمبر پر ہیں، پہلے قسم کے لوگ جو علماء ہیں، یہی پوری قوم کو زندہ رکھنے کا سبب بنتے ہیں، لوگوں کی ہدایت کا، لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں، لوگوں کو ضلالت و گمراہی سے نکالنے کا، اور ہر ہر موقع پر ان کی مثال وہی بارش کے مانند ہے، گیس کے مانند ہے، سب کو یہ سیراب کرتے ہیں، ہر ایک کو ان سے فائدہ پہنچتا ہے، خود علم حاصل کیا، خود فائدہ اٹھایا، اور غیروں کو ساری زندگی فائدہ پہنچاتے رہتے ہیں۔ جو انسان اتنا بڑا عمل کرتا ہوگا، جس انسان نے اتنی بڑی ذمہ داری اٹھائی ہوگی کہ اللہ کے نبی کے لائے ہوئے علم کو سیکھتا ہے، پھر اس کے بعد پہلے تو اس نے سیکھنے کے لیے اپنی زندگی کو وقف کیا، اور پھر اس کے بعد اپنی زندگی کو سکھانے اور پڑھانے، تعلیم اور تعلم کے لیے وقف کیا، اس انسان سے زیادہ محبوب کوئی دوسرا نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے جو شخص بھی ایسے انسانوں کی مدد کرے گا، جن لوگوں نے اپنے آپ کو
پہلے تو علم سیکھنے کے لیے وقف کیا، پھر سکھانے کے لیے وقف کیا، پہلے تو خود فائدہ اٹھائے، پھر اس کے بعد پوری دنیا کو فائدہ پہنچانے میں مشغول ہوئے، اور اپنی ساری زندگی اس اچھے کام کے لیے وقف کر رکھا ہے۔ یہ بڑے اعلیٰ مقام اور مرتبے اور بہت ہی بہترین عمل کے اندر ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ جو ایسے لوگوں کی مدد کرے گا، جو ایسے لوگوں کا تعاون کرے گا، چاہے مال سے، قوت سے، طاقت سے، رائے اور مشورے سے، جو بھی کسی بھی ناحیے سے ان کی مدد کرے گا، اللہ تعالیٰ مدد کرنے والوں کو بھی خیر و برکت سے نوازیں گے۔ اور دوسرے قسم کے لوگ کون ہیں؟ وہ سننے کے لائق ہیں۔ آپ نے ساتھ رمایا، وَمَثَلُ مَن لَّمْ يَرْفَعْ بِذَٰلِكَ رَأْسًا وَلَمْ يَقْبَلْ هُدَى اللَّهِ الَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ۔ دوسرے درجے کے کون ہیں؟ یہ دوسری قسم کی زمین جو تھی اس کے مانند ہے۔ دوسری قسم کی زمین کون تھی ناظرین؟ دوسری قسم کی زمین وہ تھی کہ پانی کو تو اپنے اوپر روک لیا لیکن خود نہ فائدہ اٹھایا، مگر پانی کو اس نے روک رکھا ہے۔ اسی لیے بہرحال اللہ کے مخلوق کو، لوگوں کو، جانوروں کو، مویشیوں کو اس سے فائدہ پہنچتا ہے۔ یہ کون سی زمین ہے؟ یہ ہے ندی ہیں، نالے ہیں، بڑے بڑے تالاب ہیں۔ پہاڑوں پر دیکھیں، پہاڑوں کا پانی ایک جگہ گر رہا ہے اور بڑا سا تالاب اور حوض بنا ہوا ہے۔ تو یہ دوسرے قسم کی زمین ہے کہ جس نے پانی کو اپنے اوپر روک رکھا ہے لیکن اس نے پانی سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ ناظرین، وقفے کا وقت ہے، انشاءاللہ وقفے کے بعد پھر ہم آپ کی خدمت میں اس حدیث کی تشریح کے لیے حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب الرحیم مشفق۔ الحمدللہ وکفا وسلام علی عباد الذین اصطفى، اما بعد، ناظرین، وقفے سے پہلے نبی علیہ السلام کی نہایت اہم اور مشہور حدیث کی ہم وضاحت کر رہے تھے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا دوسری زمین وہ ہے کہ فامسکت الماء، پانی کو تو اس نے روک رکھا لیکن خود فائدہ نہ اٹھائی، مگر لوگوں کو فائدہ پہنچا، اس کی پانی سے لوگوں کو فائدہ پہنچا، لوگوں نے پانی کو پیا، جانوروں مویشیوں کو پلایا، کھیتیوں اور فصلوں میں اس پانی کو لے کر کے ڈالا جس سے فصل ہوگی۔ یہ زمین کون سی ہے؟ جیسے ندی، نالے، حوض، تالاب اور بڑے بڑے پہاڑوں کے درمیان دیکھیں جو پانی اکٹھا رہتا ہے، یہ ساری زمینیں جو ہیں، یہ سارے ندی، نالے، پرنالے اور یہ بڑے بڑے تالاب جو ہیں، حوض جو بنے ہوئے ہیں، پانی تو ان پر اکٹھا ہے، انہوں نے اکٹھا کر رکھا ہے لیکن انہوں نے فائدہ نہیں اٹھایا۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں ایسے ہی قرآن و حدیث تو ایک ہی ہے، لیکن دوسرے قسم کے لوگ وہ ہوتے ہیں کہ وہ قرآن اور حدیث جو علم ہم لے کر کے آئے ہیں اس سے وہ ذرہ برابر فائدہ نہیں اٹھاتے۔ ان کے پاس معلوم ہے یہ حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ قرآن ہے، یہ حدیث ہے، سب کچھ ہے، لیکن دوسروں کو تو فائدہ پہنچا دیتے ہیں مگر اپنے سے فائدہ نہیں اٹھاتے۔ وَلَمْ يَقْبَلْ هُدَى اللَّهِ الَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ، انہوں نے ان باتوں کو نہیں قبول کیا، ان پر عمل نہ کیا جو اللہ نے مجھے لے کر کے بھیجا ہے۔ بہرحال سب سے اعلیٰ درجے کے لوگوں میں ہمیں شامل ہونے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کون ہے؟ جو علم کو سیکھتے ہیں، سکھاتے ہیں، جو علم سے فائدہ اٹھاتے ہیں، عمل کرتے ہیں اور غیروں کو بھی فائدہ پہنچاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی ایسے ہی طالب علم اور عالم بنائے، اور طلبہ اور علماء کی، معلم اور متعلم کی اللہ تعالی ہمیں مدد کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سورۃ البقرہ کی آیت، اس کا بھی مطالعہ کرنا چاہیے، للفقراء الذین احشروا فی سبیل اللہ۔ رب العالمین نے فرمایا للفقراء الذین احشروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض، کہ للفقراء الذین احشروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض۔ اس آیت میں اللہ رب العالمین نے
ان لوگوں کے مال اور دولت کاروبار میں خیر و برکت دینے کا وعدہ کیا ہے جو لوگ ان کی مدد کرتے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کر دیا ہے۔ یہ بالکل واضح ہے کہ جن لوگوں نے علوم شرعیہ کے سیکھنے سکھانے کے لیے جنہوں نے زندگی وقف کر دیا ہے، جو لوگ ان کی مدد کریں گے، ایسے لوگوں کی مدد کریں گے، یقیناً اللہ تعالیٰ ان کو خیر و برکت سے نوازے گا۔ فرمایا للفقراء الذين اوسروا في سبيل الله، وہ محتاجین، للفقراء وہ محتاجین، وہ فقراء، الذين اوسروا في سبيل الله جو اللہ کے راستے میں قید کر دیے گئے ہیں، بند کر دیے ہیں، لا يستطيعون ضربا في الارض اس زمین پر چلنے پھرنے کی طاقت نہیں رکھتے، اور لوگوں سے اصرار کر کے مانگتے بھی نہیں، ہاتھ بھی نہیں پھیلاتے کسی کے سامنے، تعرفهم بسیماهم، اے ہمارے نبی ان کو آپ پہچان لیں گے ان کی پیشانی سے، وما تنفقوا من خیر فإن اللہ به علیم، اور جو اپنا مال تم خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ اس کو اچھی طرح سے جانتے ہیں، وہ سب اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے۔ ناظرین، یہ آیت کا ترجمہ تھا۔ اس آیت میں کئی الفاظ سمجھنے اور سمجھانے کے ہیں، تبھی مسئلہ بہت ہی واضح ہوگا۔ نمبر ایک، اللہ نے فرمایا للفقراء الذین، تمہارے صدقات اور خیرات اور تمہارے عطیات کے مستحق فقراء ہیں۔ یہاں سب سے پہلے فقراء کا معنی سمجھیں، ایک تو ہوتا ہے فقیر، محتاج، مانگنے والا، در در وہ سوال کر رہا ہے، جس سے بایا چمٹ گیا اس سے مانگنے والا، عام طور پر ہمارے زبان میں ان کو فقیر کہا جاتا ہے، فقیر آیا ہوا ہے۔ فقیر کا معنی ہمارے ہاں یہ سمجھا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں، مانگنے والا، جو محنت مزدوری نہ کرے، صبح سے شام تک لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کے مانگتا رہتا ہے، اس کو فقیر کہا جاتا ہے۔ نہیں، اس حدیث میں فقیر سے مراد یہ نہیں ہے، فقیر سے مراد وہ لوگ ہیں جن کا کوئی ذریعہ معاش نہیں، زمینداری نہیں، کوئی کاروبار نہیں، کوئی ملازمت اور پیشہ نہیں ہے، ان کا گزارا صرف اس پر ہے کہ وہ محنت مزدوری کریں اور اپنا لا کے گھر کا خرچہ چلائیں۔ اگر وہ کہیں بیٹھ جائیں، محنت مزدوری نہ کریں، محنت مزدوری اگر وہ چھوڑ دیں تو پھر گھر کا خرچہ نہ چل سکے۔ کیوں؟ اور کوئی ذریعہ آمدنی ان کے پاس نہیں، صرف ایک ہی ذریعہ ہے، محنت مزدوری کرنا۔ اگر وہ محنت مزدوری نہ کریں تو ذریعہ آمدنی بند، اب گھر کا خرچہ ان کے لیے بہت مشکل۔ یہ مراد ہے فقراء سے، فی سبیل اللہ، للفقراء الذین احشروا فی سبیل اللہ۔ احشروا فی سبیل اللہ کا مطلب یہ ہے اللہ کے راستے میں انہیں قید کر دیا گیا ہے، انہیں روک دیا گیا ہے، لا یستطیعون ضربا فی الارض، وہ زمین پر چلنے کی استطاعت نہیں رکھتے۔ کیا مطلب ہے؟ یہ تین جملے ہیں، احشروا فی سبیل اللہ، احشروا فی سبیل اللہ، احشروا ایک اور فی سبیل اللہ دو، لا یستطیعون ضربا، یہ تیسرا۔ ان کا معنی کیا ہے وہ سمجھنے کی کوشش کریں۔ جیسے آپ نے فقراء کا معنی سمجھ لیا، فقراء کا معنی وہ لوگ ہیں جو مالدار نہیں، کاروباری نہیں، زمیندار نہیں، ان کا سارا گزارا محنت مزدوری پہ چلتا ہے، اور احشروا جن کو روک دیا گیا ہے فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں۔ فی سبیل اللہ کا مطلب کیا ہے؟ فی سبیل اللہ کا مطلب ہے دین اللہ، اللہ کے دین کے لیے جن کو روک دیا گیا ہے، جن کے اوپر ذمہ داری ڈال دی گئی ہے، جہاد میں بھیج دیا گیا، اب روزانہ محنت مزدوری کرتا تھا تو گھر کا خرچہ چل رہا تھا، بچوں کے پیٹ پال رہا تھا، لیکن اب اگر وہ جہاد میں چلا گیا، خلیفہ وقت نے اس کو کہیں بھیج دیا، اب محنت مزدوری نہیں کر پا رہا ہے، اس بنا پر اب اس کے گھر کا خرچہ نہیں چلتا۔ تو یہ مطلب احشروا فی سبیل اللہ،
ان کو اللہ کے راستے میں یعنی دین کے لیے ان کو روک دیا گیا ہے. دینی کام جہاد فی سبیل اللہ ہے, کہیں کسی اور کام کے لیے بھیج دیا گیا ہو, اور دین کی راہ یہ ہے کہ دین کا سیکھنا سکھانا, علوم شرعیہ کا حاصل کرنا, اس کو پڑھنا پڑھانا, اور پھر اس کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا. ناظرین آپ ذرا بتائیں, ایک انسان جس کی ذمہ داری ہو, جس کو یہ شوق پیدا ہو گیا ہو کہ وہ کتاب سنت کا علم حاصل کرے, اور کتاب سنت کا علم حاصل کرنے کے لیے اب وہ دین کی راہ میں اتنا مشغول ہو گیا کہ وہ اپنے کھانے پینے کے انتظام نہیں کر سکتا. کیوں؟ اب وہاں ٹائم لگاتا ہے تو محنت مزدوری نہیں کر سکتا. اسی طرح سے اگر کوئی عالم دین ہے, اس کو کہیں پڑھنے پڑھانے کے لیے کسی مدرسے میں بیٹھا دیا گیا ہے, بھائی روزانہ آپ یہاں آ کر کے پڑھایا کریں. اب بیچارے کے پاس کوئی بزنس کاروبار نہیں ہے, اس کو تو بیٹھا دیا گیا ہے, اللہ کے دین میں اس کو روک دیا گیا ہے. لا یستطیعون ضربن, وہ کہیں دوڑ دھوپ کر کے اپنے رزق کا انتظام نہیں کر سکتا. اس میں کون آ گئے؟ علماء آ گئے, طلباء آ گئے, اور دین کی خدمت کرنے والے جنہوں نے دنیا کو چھوڑ کر کے وہ دین کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا ہے, ان کا تذکرہ اس آیت میں ہو رہا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا تمہارے خیرات اور تمہارے صدقات, تمہارے عطیات اور تمہارے مالی تعاون کا بہت ہی بڑے مستحق وہ لوگ ہیں, وہ محتاجین پریشان حال ہیں جنہوں نے اپنی ساری زندگی احسروا فی سبیل اللہ, جن کو اللہ کے راہ میں روک دیا گیا ہے. لا یستطیعون ضربن, نہ نوکری کر سکتے ہیں کہیں, نہ محنت مزدوری کر سکتے ہیں. کیوں؟ اگر محنت مزدوری کرنے لگے تو پڑھنا پڑھانا وہ رک جائے گا. اسی لیے رب العالمین نے فرمایا ان کے لیے صدقہ خیرات اور ان کے لیے اپنا مالی تعاون کرو. اللہ رب العالمین نے آگے ارشاد فرمایا کہ وہ اتنے خوددار ہیں کہ کسی کے سامنے ہاتھ بھی نہیں پھیلاتے, بس آپ ان کو پیشانی سے پہچان لیں گے کہ یہ انسان محتاج ہے, لیکن کسی سے کچھ بات کہہ نہیں سکتا. رب العالمین نے فرمایا وَمَا تُنفِقُوا مِن خَيْرٍ, میرے بندو ایسے لوگوں پر جو بھی اپنا مال تم خرچ کرو گے, ان لوگوں پر جو بھی اپنا زیادہ یا تھوڑا مال خرچ کرو گے, یاد رکھنا تمہارا یہ مال خرچ کرنا جو ان لوگوں پر خرچ کر رہے ہو, یہ اللہ کے ہاں بڑا اونچا مقام و مرتبہ رکھتا ہے. فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ, یاد رکھنا تمہارے ایک ایک پیسے کو جو ایسے لوگوں پر تم نے خرچ کیا ہے, اللہ تعالیٰ خوب باخبر ہے, اور اس کا بہترین سے بہترین بدلہ اللہ تعالیٰ تمہیں ضرور دے گا. ناظرین اس لیے یہ موضوع علوم شرعیہ کا حاصل کرنا یا اس کے لیے جس نے زندگی وقف کر دی ہے ان کے تعاون کرنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے, اس موضوع کو یہیں ہم مکمل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں ایسے لوگوں کا تعاون کرنے کی توفیق نصیب فرمائے جنہوں نے اپنی زندگی کو دین کی نشر و اشاعت اور کتاب و سنت کے سیکھنے سکھانے اور علوم شرعیہ کے پھیلانے کے لیے وقف کر رکھا ہے. ناظرین وقت انتہا کو پہنچا, آئندہ ہم حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں دوبارہ انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.